طے کر چکا جو منزل شب کاروان صبح میر انیس، طے کر چکا جو منزل شب کاروان صبح، ہونے لگا افق سے ہویدا نشان صبح، گردوں سے کوچ کرنے لگے اختران صبح، ہر سو ہوئی بلند صدائے اذان صبح، پنہا نظر سے روئے شب تار ہو گیا، عالم تمام مطلع انوار ہو گیا، خورشید نے جو رخ سے اٹھائی نقاب شب، در کھل گیا سحر کا ہوا بند باب شب، انجم کی فرد فرد سے لے کر حساب شب، دفتر کشائے صبح نے الٹی کتاب شب، گردوں پہ رنگ چہرہ مہتاب فق ہوا، سلطان غرب و شرق کا نظم و نسق ہوا، پہنچا جو مہر مہر سے فرمان غزل شب، گردوں میں حاملان سحر کا ہوا نصب، منشی آسماں میں دفتر ہوا طلب، بس جا بجا سے اٹھ گئی انجم کی فوج سب، تا صبح فرد فرد میں بیگانگی ہوئی، برخاست کی چراغوں کو پروانگی ہوئی، یوں گلشن فلک سے ستارے ہوئے رواں، چن لے چمن سے پھولوں کو جس طرح باغباں، آئی بہار میں گل مہتاب پر خزاں، مرجھا کے مر گئے ثمر و شاخ و کہکشاں، دکھلائے طور باد سحر نے سموم کے، پج مردہ ہو کے رہ گئے غنچے نجوم کے، چھپنا وہ ماہتاب کا وہ صبح کا ظہور، یاد خدا میں زمزمہ پردازی طیور، وہ رونق اور وہ سرد ہوا وہ فضا وہ نور، خون کی ہو جس سے چشم کو اور قلب کو سرور، انسان زمین پہ محو ملک آسمان پر، جاری تھا ذکر قدرت حق ہر زبان پر، وہ سرخ یہ شفق کی ادھر چرخ پر بہار، وہ بار ور درخت وہ صحرا وہ سبززار، شبنم کے وہ گلوں پہ گوہر ہائے آبدار، پھولوں سے سب بھرا ہوا دامان کوہسار، نافے کھلے ہوئے تھے گلوں کی شمیم کے، آتے تھے سرد سرد وہ جھونکے نسیم کے، تھی دشت کربلا کی زمیں رشک آسماں، تھا دور دور تک شب مہتاب کا سماں، چھٹکے ہوئے ستاروں پہ ذروں پہ تھا گماں، نہر فرات بیچ میں تھی مثل کہکشاں، سرسبز جو درخت تھا وہ نخل طور تھا، صحرا کے ہر نہال کا سایہ بھی نور تھا، وہ سر بلند خیمہ زنگار یہ امام، جس میں خدا کے عرش کے تاروں کا تھا مقام، کم تھا نہ اس کا خانہ کعبہ سے احترام، قدسی طواف کرنے کو آتے تھے صبح و شام، جلوہ تھا اس میں برج امامت کے ماہ کا، درباں تھا جبرائیل اسی بارگاہ کا، کہ سوئے حور خلد کی ہمسر ہر ایک طناب، دریا تھا وہ تو گنبد گردوں تھا ایک حباب، وہ شان وہ شکوہ و رفعت وہ آب و تاب، شمسے سے جس کے آنکھ چراتا تھا آفتاب، پڑھنا درود آ کے ملائک کا ورد تھا، سائے کے بدلے نور قناتوں کے گرد تھا، وہ اوج اور وہ قبائے پر نور کی جھلک، ذو نور کی زمین سے تھی آسماں تلک، دب دب کے سر جھکاتا تھا بے چوبائے فلک، اٹھ اٹھ کے دیکھتے تھے اسے عرش سے ملک، خوشبو سے ہر بشر کا معطر دماغ تھا، وسعت سے اس کی صحن کا دل باغ باغ تھا وہ سے بھرے دیں تو ہر ایک چوب رکن دیں، چکر میں اس کے دور سے تھا چرخ ہفتمی، تھا در پہ باب گلشن فردوس کا یقین، پردے تھے رش کے پردے چشمان حور عین، جلوے سے حسن روح شہ کائنات کے، آئی نہائے نور تھے ثقب قنات کے،
اس کی زمین پاک کو تھا آسماں پہ ناز، ساتوں فلک جھکائے ہوئے تھے سر نیاز، طوبا سے سر بلند تو کیواں سے سر فراز، اور بیچ میں وہ مسند شاہنشاہ حجاز۔ کرسی میں یہ صفا نہ صباحت یہ عرش پر، دل عرش کا بھی لوٹ گیا اس کے فرش پر۔ حاضر در حضور پہ وہ خاص گان رب، ایک ایک جن میں فخر عجم زینت عرب، غربت زدہ و گر ثنا مظلوم و تشنہ لب، سن کر سحر کا شور اٹھے بستروں سے سب، کہتے تھے ہائے جا کے کدھر جستجو کریں، پانی نہیں کہ قبلہ عالم وضو کریں۔ نکلے حرم سے کر کے تیمم امام پاک، سجاد سب نے لا کے بچھائے بروئے خاک، اکبر نے دی اذان جو با آواز دردناک، آنسو بھرائے ہو گئے دل غم سے چاک چاک، آگے سبھو کے شاہ حجازی کھڑے ہوئے، پیچھے صفے جما کے نمازی کھڑے ہوئے، آراستہ صفیں تھی کہ قرآن کھلا ہوا، بسم اللہ آگے جیسے ہو یوں تھا وہ مقتدا، اور مقتدی تھے سب عقب شاہ کربلا، مصحف کی جس طرح سے ہوں سطریں جدا جدا، جیسا امام ویسے ہی ابرار فوج تھی، ہر صف خدا کے نور کے دریا کی موج تھی، سیدھے کبھی الف کی طرح تھے وہ خوش خصال، جھک جاتے تھے رکوع میں گاہے مشکل دال، خم ہو گئے سجود میں گہے صورت ہلال، پیشانیوں سے صاف آیا نور ذوالجلال، حق سے دعا قنوت میں کوثر کے جام کی، طاعت خدا کی تھی تو اطاعت امام کی، وہ چاند سے سفید عما میں رخوں پہ نور، دیکھے سے جن کے سیر کبھی ہو نہ چشم حور، دیدار و حق پرست و دل آگاہ و باشعور، کمرے کسے جہاد پہ راحت دلوں سے دور، لب پر درود و اشکوں سے آنکھیں بھری ہوئی، تلوار سجدہ گاہوں کے آگے دھری ہوئی، حب حسین دل میں زبانوں پہ ذکر حق، نہ فکر کچھ عیاں کی نہ مرگ کا قلق، دیدار ایسے پھر نہ ہوئے زیر نوح طبق، حقا کے سب صحیفہ ایماں کے تھے ورق، کس آفت عظیم میں ثابت قدم رہے، آقا قدم بھرا کیے جب تک کہ دم رہے، اللہ نے دل ان کے وفا سے بنائے تھے، دستے کرم سخا و عطا سے بنائے تھے، سینے خمیر صدق و صفات سے بنائے تھے، اور جسم پاک خاک شفا سے بنائے تھے، اور لکھ دیا تھا روز ازل سرنوشت میں، پہنچیں گے یہ حسین سے پہلے بہشت میں، یہاں تھی صفے نماز جماعت کی اور ادھر باندھی تھی فوج کی نے سفارائی پر کمر، شکل ہلال چڑھتی تھی تلوار چرخ پر، نیزے بھی تیز ہوتے تھے اور خنجر و تبر، خل تھا کہ آج خون کا دریا بہائیں گے، پیاسے نمازیوں کے گلے کاٹے جائیں گے، نیزوں کی نوکیں آج ہیں اور آل مصطفیٰ، تلواروں سے کریں گے قلم باغ مرتضیٰ، تیروں سے چھان ڈالیں گے سینہ حسین کا، خنجر ہے اور سید لب تشنا کا گلا، مٹی تلک نہ دیں گے تنے پاش پاش کو، گھوڑوں سے روند ڈالیں گے سید کی لاش کو، یہ ذکر تھا کہ شاہ نے پھیرا ادھر سلام، وہ آخری نماز جماعت ہوئی تمام، تسبیح فاطمہ کو ابھی پڑھتے تھے امام، بڑھ بڑھ کے جو لگانے لگے تیر اہل شام، اٹھے نہ شاہ یہ محض تھے یاد الہ میں، یہاں تک کہ آئے تیر کئی خیمہ گاہ میں، گرمی کے دن تھے صحن میں تھے اہل بیت سب، دیکھے جو تیر آتے تو حالت ہوئی عجب، چلائیں بیبیاں کہ کدھر جائے ہے غضب، چھپنے کو کوئی امن کا گوشہ نہیں ہے اب، گھبرا کے ننھے بچوں کو سب نے اٹھا لیا، اصغر کو ماں نے چھاتی کے نیچے چھپا لیا،
بچوں کو لے کے چھپنے لگے سب ادھر ادھر، چہروں کے رنگ اڑ گئے، تھرا گئے جگر، گھبرا کے آئی ڈیوڑی پہ زینب برہنہ سر، چلاتی تھی کوئی میرے بھائی کی لو خبر، شاید مسافروں پہ ستم بے سبب ہوا، کس پر چلے یہ تیر ارے کیا غضب ہوا، لوگوں خبر تو لاؤ کدھر ہے شہ حجاز، دیکھو تو پڑھ چکے کہ نہیں پڑھ چکے نماز، ان تیروں سے بچائے انہیں رب بے نیاز، اللہ مثل خضر کرے عمر کو دراز، جیتے رہیں وہ میری قضا کا بہانہ ہو، بھائی کے بدلے سینہ زینب نشانہ ہو، جا کے کہے کوئی کہ سکینہ ہے بے قرار، اور چونک چونک پڑتا ہے اصغر بھی بار بار، آتے ہیں تیر لشکر آدھا سے بے شمار، گھر میں وظیفہ آ کے پڑھو تم پہ میں نثار، آئے نہ گر تو دھیان نہ پردے کا لاؤں گی، خیمے سے میں نکل کے سپر ہونے آؤں گی، یہاں اہل بیت میں یہ طلا تم تھا اور وہاں مصروف ذکر حق تھے شہنشاہ دو جہاں، اٹھ کر صف نماز سے عباس نوجوان، بس جا کھڑے ہوئے عقب شاہ انس و جاں، بھائی بھی تھے پناہ شہ بحر و بر بھی تھے، تلوار بھی حسین کی تھے اور سپر بھی تھے، مڑ کر اشارہ شاہ نے عباس سے کیا، پیچھے کھڑے ہو کس لیے کیوں کیا ہے ماجرا، دست ادب کو جوڑ کے اس شیر نے کہا، اے خیریت حضور کرے طاعت خدا، خیمے میں تہلکا ہے حرم غل مچاتے ہیں، پیاسوں پہ تیر لشکر کی سے آتے ہیں، عباس سے یہ سن کے اٹھے قبلہ امم، تسبیح جا نماز پہ رکھ دی بچشم نم، رونق فضا ہوئے طرف خیمہ حرم، ڈیوڑی تک آئے سات رفیقان ذی حشم، سب سے کہا کہ بہنوں سے رخصت کو جاتے ہیں، باندھو کمر جہاد پہ تم ہم بھی آتے ہیں، داخل ہوئے حرم میں جو حضرت بچشم تر، زینب نے لی بلائیں برادر کی دوڑ کر، رو کر کہا سکینہ نے تم نے نہ لی خبر، تیروں سے یا خدا نے بچایا ہمیں پدر، لے جا کے ہم کو کون سی جگہ چھپاؤ گے، قربان ہو گئی کہیں اب تو نہ جاؤ گے، سینے میں مارے ڈر کے دھڑکتا ہے دل میرا، یہ کس خطا پہ تیر چلاتے ہیں اشقیاء، بیٹی سے رو کے کہنے لگے شاہ کربلا، بی بی میں بے قصور ہوں آگاہ ہے خدا، دشمن تمہارے باپ کے سب اہل شام ہیں، قربان ہو پدر یہ قضا کے پیام ہیں، چھاتی سے تپ لپٹ کے یہ بولی وہ دل ربا، میں صدقے جاؤ مجھ کو تمہاری لگے بلا، اب پھر چلو وطن کی طرف تم پہ میں فدا، شہ نے کہا کہیں نہیں امن و اما کی جا، مظلوم ہیں غریب ہیں اور درد مند ہیں، پانی بھی ہم پہ بند ہے رستے بھی بند ہیں، شبیر وعدہ گاہ سے کس سمت پھر کے جائے، دیکھیں گے صبر و شکر سے جو کچھ خدا دکھائے، عاشق وہ ہے جو راہ الہی میں گھر لٹائے، کٹ جائے تن سے سر پہ نہ وعدے میں فرق نہ آئے، خواہان مرگ زیست کی کیا آرزو کرے، نانا کے منہ پہ مجھ کو خدا سرخرو کرے، یہ سن کے اہل بیت میں محشر ہوا بپا، بانوں کے سر سے گرنے لگی خاک پر ردا، زینب پکاری پیٹ کے سر واہ محمدہ، دنیا سے آج کوچ ہے بھائی حسین کا، فرزند فاطمہ کی بلاؤں کو رد کرو، زینب تباہ ہوتی ہے نانا مدد کرو، یہ کہہ کے سر پٹکنے لگی وہ اسیر غم، چھاتی سے سر لگا کے یہ بولے شہ امم، پیٹو نہ سر تمہیں سر شبیر کی قسم، یہ کیا غضب ہے جیت ہے زینب ابھی تو ہم، لاشے پہ میرے آہو بکا کر کے روئیو، مر جائے جب حسین تو جی بھر کے روئیو، مر جاؤ گی جو بھائی سے پہلے پٹک کے سر، لے گا بتاؤ کون یتیموں کی پھر خبر، چھاتی پہ ہاتھ مار کے بولی وہ نوحہ گر،
مجھ کو نہ موت آئے گی یا شاہ بحر و بر، ہر ایک عزیز گنج شہیداں میں سوئے گا، بھیا کوئی جنازے پہ میرے نہ روئے گا، زندہ رہوں گی آپ کے بعد اے شہ زمن، کیا بازوؤں میں کس کے بندھے گی میرے رسن، ہائے ہائے کہیں گی بیویاں جاؤں گی جب وطن، بھائی تو قتل ہو گیا جیتی رہی بہن، بھائی کو کھو کے آئی ہے اجڑے مکان میں، ایسا نہ سخت جا کوئی ہوگا جہان میں، تسلی میں ماں کے واسطے روئی بچھا کے صف، پیٹی بسے جنازہ شہنشاہ نجف، تیرے ستم سے ایک برادر ہوا تلف، تیروں سے ایک بھائی کا سینہ ہوا ہدف، تشتے بلا سے شام تلک ننگے سر گئی، کیا کیا جوان مر گئے اور یہ نہ مر گئی، شہ نے کہا کہ اس میں بہن اختیار کیا، جو مصلحت کریم کی جو مرضی خدا، بھائی بہن کے سامنے مرتے نہیں ہیں کیا، ہو جاتے ہیں جوان پسر باپ سے جدا، ہم کب گئے جہاں سے نبی و علی کے ساتھ، دنیا میں کون مرتا ہے بی بی کسی کے ساتھ، توڑا ہماری گود میں بھائی حسن نے دم، مرنا کچھ ان کا باپ کے مرنے سے تھا نہ کم، ان کی مفارقت کا ہمیں آج تک ہے غم، ہوتا جو اختیار تو کیا مرنا جاتے ہم، تڑپے بہت لحد پہ گریبان پھاڑ کے، آخر پھر آئے ان کو بقیہ میں گاڑ کے، فرما کے یہ امام پہننے لگے لباس، پٹکے کے ساتھ پھرتی تھی زینب بھی آس پاس، تھے اہل بیت مضطر و حیران و بے حواس، لب خشک رنگ زرد دلوں پہ ہجوم یاس، شہ دیکھتے تھے ان کو جو غم کی نگاہ سے، بچے بلک بلک کے لپٹتے تھے شاہ سے، صف باندھے بھائی بند کھڑے تھے جھکائے سر، کوئی تو رشک مہر کوئی غیرت قمر، تن پر سجے سلاح کسے جنگ پر کمر، گیسوئے پیچ دار لٹکتے تھے دوش پر، منہ پھیر پھیر کر جو وہ میدان کو تکتے تھے، جن کے پسر تھے ان کے کلیجے دھڑکتے تھے، اکبر کی شان دیکھ کے بانو نامدار، خوش ہوتی تھی کبھی کبھی روتی تھی زار زار، لے کر بلائے دور سے کہتی تھی بار بار، صدقے میں تیرے اور تیری شان کے نثار، شان آخری شباب کی ماں کو دکھاتے ہو، دولہا بنے جوانی میں مرنے کو جاتے ہو، سب سے جدا تھی شوکت عباس نوجوان، قبضے میں تیغ بر میں زراح دوش پر کماؤں، حمزہ کا رعب شوکت جعفر علی کی شان، رہ رہ کے دیکھتے تھے شہنشاہ دو جہاں، شان و شکوہ ختم تھی اس خوش نہاد پر، گویا کمر علی نے کسی تھی جہاد پر، زینب سے رو کے کہنے لگے سرور زمن، لاؤ تبرکات کا صندوق اے بہن، قاسم کو تم پہناؤ قبائے تن حسن، اکبر کو دو عمامہ محبوب ذوالمنن، ہم کو علی کے تیغ دو دم لا کے دو بہن، عباس نامور کو علم لا کے دو بہن، اس منصب بزرگ کا مختار ہے یہی، جعفر کے مرتبے کا سزاوار ہے یہی، آل نبی کا مونس و غمخوار ہے یہی، روز ازل سے میرا علمدار ہے یہی، بھائی بھی ہے جری بھی ہے اہل وفا بھی ہے، حکم علی بھی ہے یہی حکم خدا بھی ہے، منہ ماں کا دیکھنے لگے زینب کے گلعزار، یعنی کہ ہم ہیں جعفر و حیدر کے ورثہ دار، ماں نے کیا اشارہ کے اس عزم کے نثار، حکم امام دی میں مجھے کیا ہے اختیار، چپ کے کھڑے رہو نہیں جاگاہ کلام کی، واجب ہر امر میں ہے اطاعت امام کی، قابل علم اٹھانے کے کب ہیں تمہارے سن، دو روز سے ضعیف ہو آب و طعام بن، ظاہر ہے تم پہ رتبہ سلطان انس و جن، صدقے گئی نہ پاؤ گے پھر اس طرح کا دن، جعفر کے ورثہ داروں میں تم لا کلام ہو، پر کیا شرف یہ کم ہے کہ شہ کے غلام ہو، میں آپ کہتی بھائی سے ہوتا جو کوئی اور، عباس کوئی اور ہے پیارو کرو تو غور،
ہے 3 دن سے بھائی پہ ظلم و جفا و جور، شاید انہی سے صلح کا بن جائے کوئی طور۔ بچے ہو تم کو فکر ہے نام و نشان کی، مجھ کو پڑی ہے سبط پیمبر کی جان کی۔ سمجھا کے دونوں بیٹوں کو اپنے بچشم نم، لے آئے ذوالفقار ید اللہ اور علم، قبضے کو اس کے شاہ نے چوما بدرد و غم، شان عالم کو دیکھ کے روئے شہ امم، پنجے کی تابہ چرخ چہارم ضیا گئی، بوئے علی علم کے پھریرے سے آ گئی۔ عباس کو امام نے آگے کیا طلب، نہوڑائے سر حضور میں آئے بسد ادب، بھائی سے رو کے کہنے لگے شاہ تشنہ لب، اس عہدہ جلیل کے ساتھ آرزو میں سب، یہ مرتبہ کسی کو مقدر نے کم دیا، لو ہم نے اپنی فوج کا تم کو علم دیا۔ کہ عرض اس جری نے قدم پر جھکا کے سر، بندے پہ بچپنے سے عنایت کی ہے نظر، مشہور ہوں غلام شہنشاہ بحر و بر، میں اور حامل عالم سید البشر، ذرے پہ کیجے مہر کے خورشید کر دیا، دامن کو میرے دولت ایما سے بھر دیا، کس منہ سے شکر بندہ نوازی کروں ادا، مد نظر رہی ہے میری پرورش صدا، سب بادشاہ اس در دولت کے ہیں گدا، اے افتخار خلق دو عالم کے مقتدا، طوبیٰ سے اس نشان کا سایہ بلند ہے، اس وقت عرش سے میرا پایا بلند ہے، فرتے خوشی سے سر کو اٹھا کر وہ ذی وقار، ہمشیر کے قدم پہ گرا باسد افتخار، زینب بلائے لے کے یہ بولی کہ میں نثار، بھیا خدا کے واسطے بھائی سے ہوشیار، ایذا ہو دھوپ سے نہ شہ خوش خصال کو، رکھیو علم کے سائے میں زہرا کے لال کو، گھر میں سلامت آئیں گے جب سرور امم، تب دوں گی میں تم کو تہنیت عہدہ علم، ہاتھوں کو جوڑتی ہے یہ بھینا اسیر غم، کہ جو صلاح صلح کے لشکر ادھر ہے کم، تم سے بڑی امید ہے زہرا کی جائی کو، بھیا تم ہی سے لے گی بہن اپنے بھائی کو۔ عباس بولے بھائی نہیں میں تو ہوں غلام، سن لیجئے گا جنگ میں جو کچھ کروں گا نام، بھر جائے دشمنوں سے جو روئے زمیں تمام، کیا منہ کوئی جو دیکھ سکے جانب امام، بچے فدا ہے جان فدا گھر نثار ہے، ہر منہ تن پہ شاہ کے میرا سر نثار ہے۔ اتنے میں پاس آ کے سکینہ نے یہ کہا، چہرے کی لوں بلائے میں صدقے جھکو ذرا، عہدہ عالم کا تم کو مبارک ہو اے چچا، میں نے دعائیں کی ہیں کہو مجھ کو دو گے کیا، میداں کا رخ کرو گے کہ دریا پہ جاؤ گے، کیا اب بھی تم نہ پیاس ہماری بجھاؤ گے، بن پانی ایٹھی جاتی ہے اب تو میری زبان، ہونٹوں پہ دم ہے ہوں کوئی ساعت کی مہمان، مر جاؤں گی اگر تو مجھے پاؤ گے کہاں، صدقہ علم کا آج بچا لو ہماری جان، سوئے فرات جاتے ہو شاہ امم کے ساتھ، چھوٹی سی ایک مشق بھی لے لو علم کے ساتھ۔ عباس نے کہا کہ مجھے خود ہے آرزو، عزت ہوئی ملا علم شاہ نیک خو، سقا تمہارا ہوں تو بڑھے اور آبرو، جب تک ہے دم کروں گا میں پانی کی جستجو، مشکیزہ خالی نہر سے لے کر نہ آؤں گا، پانی نہ یا ملے گا تو کوثر پہ جاؤں گا۔ ناگاہ سنا جو زوجائے عباس نے یہ حال، مارے خوشی کے ہو گیا چہرے کا رنگ لال، ہمراہ لے کے بیٹے کو اپنے وہ خوش خصال، آئی حضور سرور ذی قدر و ذی کمال، پہلے تو بڑھ کے شاہ امم کی بلائیں لی، پھر دونوں ہاتھ اٹھا کے علم کی بلائیں لی، جھک کر قدم پہ شاہ کے بولی وہ خوش سیر، کونین میں کیا میرے والی کو نامور، رکھتی نہیں کچھ اور میں یا شاہ بحر و بر، آقا کا نیز نظر کو لائی ہے یہ پسر، قائم رکھے کریم محمد کی آل کو، بچوں پہ صدقے کیجئے اس نونہال کو،
خالق سے صبح و شام یہی ہے میری دعا، وارث میرا حضور کے قدموں پہ ہو فدا، ہو رانڈ ہم سی لاکھ کنیزیں اگر تو کیا، بانو دو جہاں کو سہاگن رکھے خدا، دعویٰ برابری کا نہیں کو عزیز ہوں، یہ آپ کے غلام میں ان کی کنیز ہوں۔ بولے پسر سے جھک کے یہ عباس نیک نام، تم بھی تو کچھ حضور میں بیٹا کرو کلام، ننے سے ہاتھ جوڑ کے بولا لفام، لے چلیے ہم کو، ہم علی اصغر کے ہیں غلام، چھوٹی سی ایک تیغ منگا دیجئے مجھے، پہلے سبھو سے رن کی رضا دیجئے مجھے۔ حضرت کے آگے فوج ستم سے کریں گے جنگ، مردوں کا بیٹھنا ہے بڑا عورتوں میں ننگ، پیریں گے خون میں بحر شجاعت کے ہے نہنگ، ہم کو بھی آج لاکھوں سے لڑنے کی ہے امنگ، رشتہ تو رکھتے ہیں شہ خیبر شکن سے ہم، بندوائے ہاتھ جان بچا کر رسن سے ہم، بولے گلے لگا کے اسے شاہ نامدار، کس نے تجھے سکھائی یہ باتیں چچا نثار، آئی صدائے حضرت زہرا یہ ایک بار، ہوتا ہے اول اہل وفا کا وفا شعار، بچپن میں کس طرح نہ وہ بچہ دلیر ہو، دادا بھی جس کا شیر ہو بابا بھی شیر ہو، اتنے میں طبلِ جنگ کی آنے لگی صدا، رخصت حرم سے ہو کے چلے شاہ کربلا، نکلے علم لیے ہوئے عباس با وفا، تسلیم ساری فوج نے کی باندھ کر پرا، تسلیم ساری فوج نے کی باندھ کر پرا، غل تھا کہ ہوں گے حشر میں اس کی پناہ میں، یہ حیدری نشاں ہے حسینی سپاہ میں، تھی زینت سپاہ پیمبر یہی علم، حمزہ جہاد کرتے تھے لے کر یہی علم، ہے افتخار حضرت جعفر یہی علم، خود دوش پر اٹھاتے تھے حیدر یہی علم، صدقے میں شاہ کے ہم کو یہ عزت نصیب ہو، سائے میں اس علم کے شہادت نصیب ہو، صلی علی زہ علم و حامل علم، ذرے سے آفتاب فلک سے نظر میں کم، آتی ہے بوئے خلد پر ہرے سے دم بدم، یہ شان یہ شکوہ یہ اقبال یہ حشم، ایسا علم ہو دوش پہ ایسے جوان کے، عباس کے نثار تصدق نشان کے، نکلے حرم سراؤ سے امام فلک جناب، برج شرف سے جیسے نمایاں ہو آفتاب، گھوڑے پہ جلوہ گر ہوا فرزند بو تراب، در پر بلکتی رہ گئی زینب جگر کباب، آنکھوں کے سامنے سے سواری نکل گئی، گویا چمن سے باد بہاری نکل گئی، یا تھے کسی جگہ پہ پیادہ کہیں سوار، خادم کسی مقام پہ باندھے ہوئے قطار، یکسر پرا جمائے رفیقان گل عزار، پھولے ہوئے چمن پہ خزاں آئی ایک بہار، خالی بہادروں سے جلو خانہ ہو گیا، ڈیوڑی اداس ہو گئی ویرانہ ہو گیا، شب دیز طبع کا یہ اشارہ ہے اب کہ ہاں، مولا کا کچھ جلوس سواری کروں بیاں، کیجے شمار گر تو 81 ہیں سب جواں، ایک ایک جن میں فخر عرب زینت جہاں، چہروں کی روشنی سے خجل کوہ طور ہے، لشکر نہیں حسین کا دریائے نور ہے، جاتی تھی یوں سواری یہ سلطان بحر و بر، انجم کی فوج لے کے چلے جس طرح قمر، کھولے علم کو حضرت عباس نامور، گھوڑوں پہ قاسم و علی اکبر ادھر ادھر، مرکب پہ بیچ میں خلف ابو تراب ہے، 2 14ویں کے چاند ہیں ایک آفتاب ہے، آہن میں مثل جوہر شمشیر سب ہیں غرق، شملے ہے زیب دوش عمامے ہے زیب فرق، نعرے جو مثل رعد تو گھوڑے مثال برق، جن کے قدم تلے ہے صدا سیر غرب و شرق، آہو کا ان کی چال سے کیا زور چل سکے، جن سے سمند وہم نہ آگے نکل سکے، ایک ایک دلیر شیر نیستان کارزار،
رستم کی روح خوف سے جن کے کرے فرار، دیدار سرفروش نمودار نامدار، رانوں میں کوندتے ہوئے بجلی سے راہوار، للکار لیں جو فوج کو نیزے سنبھال کے، بھاگے عدو زمین بے ہتھیار ڈال کے، آگے پکارتے ہوئے جاتے تھے یوں نقیب، ہاں غازیوں حسین محمد کا ہے حبیب، فدیہ ہو فاطمہ کے پسر کے زہے نصیب، جنت بھی اب قریب ہے مقتل بھی اب قریب، آداب و قاعدے سے دلیرو بڑھے چلو، تلوار تولتے ہوئے شیرو بڑھے چلو، تھا کس شکوہ شان سے وہ لشکر خدا، آگے پرا جمائے رفیقان با وفا، باندھے سلاح ادب سے ادھر خیش و اقربا، پیچھے تمام فوج کے وہ کل کا پیشوا، حلقے میں تھا امام کو قدسی لیے ہوئے، تھے جبرائیل فرق پہ سایہ کیے ہوئے، تھا زیب سر عمامہ محبوب کبریاؤ، مہتاب سے سفید تھی کاندھے پہ ایک عباؤ، پہنے قمیص حضرت یوسف تہے قباؤ، باندھے ہوئے کمر میں کمر بند مرتضی، داؤد کی زرہ شہ والا کے بر میں تھی، اور ذوالفقار حیدر صفدر کمر میں تھی، بالائے دوش حضرت حمزہ کی تھی سپر، ہو جس طرح سے ابر کا ٹکڑا پس قمر، چرائنے پہ جا کے ٹہرتی نہ تھی نظر، تھے دو غلام خاص مگس راں ادھر ادھر، چہرہ عرق سے تر تھا جو سبت رسول کا، رومال ہاتھ میں تھا جناب بطول کا، پھیلا ہوا تھا دشت میں شاہ زمن کا نور، حیدر کا فاطمہ کا نبی کا حسن کا نور، ایک چہرہ حسین میں تھا پنجتن کا نور، چہرے کی زوجبی کی ضیا اور بدن کا نور، گردوں پہ کس طرح مہو اختر نہ ماند ہو، ایک چاند کے شریک جہاں چار چاند ہوں، پہنچے نہ تھے امام ابھی تاب قتل گاہ، جاسوس نے یہ آ کے خبر دی میان راہ، قائم رہے شکوہ شہنشاہ دی پناہ، آمادہ نبرد ہے سب شام کی سپاہ، ناوک فگن کہیں ہے کہیں نیزہ دار ہیں، میدان سے تابہ نہر ہزاروں سوار ہیں، ذروں کی طرح فوج کا ممکن نہیں شمار، اس گھاٹ پر فقط ہے کمادار 10,000، ان سے ادھر کو برچھیوں والوں کی ہے قطار، نیزے ہلا رہے ہیں سواران ہر زکار، پانی سپاہ شام سے پانا محال ہے، دریا تلک نگاہ کا جانا محال ہے، اس دم فساد لشکر اعداء میں ہے مگر، مولا کمال فکر میں ہے شمر خیرہ سر، سردار فوج جمع ہے باندھے ہوئے کمر، تاکید جنگ کرتا ہے ایک ایک کو عمر، ایک نوجوان ہے میں اسے پہچانتا نہیں، سب مانتے ہیں پر وہ جری مانتا نہیں، سردار ہے 1000 سواروں کا وہ دلیر، روزاوران فوج ہیں سب اس کے ڈر سے زیر، بگڑا ہوا کھڑا ہے الگ وہ بسان شیر، ہر بار دیکھتا ہے ادھر منہ کو پھیر پھیر، آہوں کے ساتھ آنکھوں میں آنسو بھراتے ہیں، مانند بید عضو بدن تھر تھراتے ہیں، کیا کیا خطا شعاروں کو اس نے دیا جواب، ہے یہ یقین کہ اس سے نہ چھوٹے رہے ثواب، تلواریں کھنچ گئی ہیں ادھر اے فلک جناب، یہاں کی برائی سننے کی اس کو نہیں ہے تاب، جو ہے اسے کسی کو یہ پاس ادب نہیں، آپس میں جنگ ہو تو کچھ اس کا عجب نہیں، سنتا تھا میں کہ یہ عمر سعد نے کہا، آتا ہے بحر جنگ محمد کا لاڈلا، شہرا عرب میں تیری شجاعت کا ہے بڑا، جا پہلے لڑ حسین سے تو سوچتا ہے کیا، سرسبز ہونے دے نہ محمد کے باغ کو، جلدی بجھا مزار علی کے چراغ کو، قبضے پہ ہاتھ رکھ کے یہ بولا وہ نیک کام، مظلوم کو ستاؤں یہ میرا نہیں ہے کام،
سید عیال دار غریب الوطن امام، فاقے سے 3 روز کے 2 دن سے تشنا کام، واجب ہے احترام محمد کی آل کا، ہے کیا قصور فاطمہ زہرا کے لال کا، پیاسے سے تشنا کام سے بے پر سے میں لڑوں، مختار کارخانہ داور سے میں لڑوں، کافر نہیں جو دین کے رہبر سے میں لڑوں، کھینچوں علی پہ تیغ پیمبر سے میں لڑوں، امت کو چاہیے مدد آل رسول کی، پاؤں گا کیا اجاڑ کے کھیتی بطول کی، فرمایا شاہ نے اس کو خدا دے جزائے خیر، بیٹوں سے ہر عزیز مجھے گو کہ ہے وہ غیر، روئیں گے اس جری کو جنو انس وحش و تیر، لکھی ہے اس کے بخت میں باغ ارم کی سیر، اعدا میں تو ہماری محبت کی بو نہیں، وہ ہے تو حر ہے اور کی یہ گفتگو نہیں، یہ کہہ کے قتل گاہ میں آئے امام دین، کوسوں فروغ حسن سے روشن ہوئی زمین، غرق سلاح حرب جوانان مہجبی، نعروں سے غازیوں کے لرزتی تھی فوج کی، تلوار تول تول کے اعداء کو تکتے تھے، شملے چھٹے تھے دوش پہ گیسو لٹکتے تھے، عباس آگے فوج کے کھولے ہوئے علم، آنکھوں کو مل رہے تھے بھرے رے سے دم بدم، پیدا تھی شان شیر خدا سر سے تا قدم، حمزہ کا رعب جعفر طیار کا حشم، دریا کو تکنے لگتے تھے بھائی کو دیکھ کر، بڑھتے تھے مثل شیر ترائی کو دیکھ کر، آمادہ نبرد تھی دونوں طرف کی فوج، نرغے میں بے قرار تھا شاہ زنا کا زوج، لہراتا تھا ہوا سے پھرے راج و مثل موج، تھا تابا چرخ رایت فوج خدا کا اوج، کثرت پہ اپنی فوج عدو کو غرور تھا، ظلمت ادھر تھی کفر کی یہاں حق کا نور تھا، چلایا ابن سعد جفا پیشہ و شریر، ہاں ابن فاطمہ پہ چلے ہر طرف سے تیر، کھینچے ہوئے کمان بڑھا لشکر کثیر، بولا یہ حر کے قہر خدا سے ڈر اے امیر، خو کس کا ہوگا تیر یہ کس کو لگائے گا، کیا سینہ نبی کو نشانہ بنائے گا، اس نے کہا کہ ہاں یہی ہوئے گا لا کلام، ہم سے تجھے علاقہ ہے یا دشمنوں سے کام، حر نے کہا کہ او ستم آرا زباں کو تھام، سبت رسول ہے میرا محسن میرا امام، تو دشمن نبی ہے تیرا کیا شریک ہوں، جن کی طرف خدا ہے انہی کا شریک ہوں، بولا عمر یزید سے کرتا ہے انحراف، پکڑی تھی باغواں بھی نہ ہوگی خطا معاف، اس نے کہا یہ بات ہے سب عقل کے خلاف، واللہ ہے حسین کا دل آئینے سے صاف، ایسے نہیں کہ دوست کو اپنے خجل کریں، تو بھی اگر چلے تو خطائیں بحل کریں، اس نے کہا خلاف شجاعت ہے یہ کلام، تجھ کو برا کہیں گے شجاعان روم و شام، حر نے کہا رہے گا ابد تک ہمارا نام، عاقل ہیں جتنے مداح کریں گے وہی مدام، اس کثرت سپاہ پہ تو ڈر سے زرد ہے، تھوڑوں کا جو شریک ہو جا کر وہ مرد ہے، مجھ کو برا کہے تو کہے حاکم جہول، مرنا قبول آگ سے جلنا نہیں قبول، اب سر میرا ہے اور قدم نائب رسول، بے دین کی بے یقین کی اطاعت سے کیا حصول، نہ مال سے غرض ہے نہ اب زر سے کام ہے، خوشنودی خدا و پیمبر سے کام ہے، دوزخ سے میں تو جاتا ہوں لے جانب رم، روکے تو مجھ کو آ کے تیرا لشکر ستم، چھیڑا فرس کو کہہ کے جو یا سید امم، طاؤس کی طرح سے اڑا اسب خوش قدم، ہاں ہاں کیا کیے پہ وہ سن سے نکل گیا، آئی صدا کے چاند گہن سے نکل گیا، جب عادی راہ کر چکا تے حر نامور، بیٹے سے تھم کے کہنے لگا وہ نکوس یر، میں دستگیر خلق کا مجرم ہوں اے پسر، تو کاٹ ڈال ہاتھ میرے تیغ کھینچ کر، دست خدا پدر ہے شہ کائنات کا، ہاتھ آئے گا اسی میں وسیلہ نجات کا،
رو کر کہا پسر نے ابھی سے یہ کیا ضرور، پہلے چلو تو ابن ید اللہ کے حضور، آقا نہ تم سے دور ہے نہ تم ہو ان سے دور، تب کاٹیو یہ ہاتھ نہ بخشیں گے جب حضور، چل کر امام پاک کے دامن کو تھام لو، فردوس ہاتھ آئے وہ ہاتھوں سے کام لو۔ اس نے کہا پسر سے کہ خیر اے نکو شعار، رومال سے تو باندھ دے دستے گناہ گار، باندھے پسر نے دست پدر ہو کے بے قرار، حاتف نے دی صدا کہ ہوا اب یہ رستگار، میزان مغفرت میں گناہوں کو تول دو، باندھے ہیں اس نے ہاتھ در خلد کھول دو۔ وہاں سے چلا غلام ادھر سے بڑھے امام، دیکھا جوہر نے آتے ہیں شاہ فلک مقام، گھوڑے سے کود کر یہ پکارا وہ نیک نام، صدقے تیرے کرم کے میں اے قبلہ انعام، محجوب ہوں بہت شہ والا صفات سے، بندے کے ہاتھ قطع کرو اپنے ہاتھ سے۔ پھیلا کے ہاتھ کہنے لگا شاہدی پناہ، لگ جا گلے سے روکی تو روکی ہماری راہ، ہے تو دوست ہم تو ہیں دشمن کے خیر خواہ، تیری نہ کچھ خطا ہے نہ ہاتھوں کا ہے گناہ، تجھ کو نہ بخش دیں یہ رحیمی سے دور ہے، روکا تھا ہم کو موت نے تو بے قصور ہے، احسان مند بلکہ ہوں تیرا میں تشنہ لب، پھر جانے کی صلاح مجھے دی تھی وقت شب، سوتی تھی تیری فوج کیا میں نے کوچ جب، لیکن مسافروں پہ تباہی پڑی عجب، جنگل میں رات پھرتے ہی پھرتے بسر ہوئی، مرنا تھا جس جگہ وہیں آ کر سحر ہوئی، یہ کہہ کے ہاتھ کھول دیے اس کے شاہ نے، لپٹا لیا گلے سے رسالت پناہ نے، پوچھا غبار چہرے کا شیر الہ نے، ذرے کو مہر کر دیا زہرا کے ماہ نے، حر کے قدم کی آ کے ملک خاک لے گئے، مہماں کو اپنے پنجتن پاک لے گئے۔ جب سب سے مل چکا تو یہ حر نے کیا کلام، امیدوار حرب کی رخصت کا ہے غلام، رو کر یہ اس سے کہنے لگے شاہ تشنا کام، ایک دم تو گھر میں فاقہ کشوں کے بھی کر مقام، ہم پہلے داغ خیش و برادر کے دیکھ لیں، تو ہم کو دیکھ ہم تجھے جی بھر کے دیکھ لیں۔ حر نے کہا بہشت میں ہے آپ کا تو گھر، ہوگا وہیں مقام کیا یہاں سے جب سفر، خادم کو اب نہ روکیے یا شاہ بحر بر، شہ نے کمر کو ہاتھوں سے تھاما جھکا کے سر، بچھڑے جب ایسا دوست تو کیا دل کو کل پڑے، رخصت تو دی پر آنکھوں سے آنسو نکل پڑے۔ چڑھنے لگا فرس پہ جو بادیدہ پرآب، عباس نامدار بڑھے تھامنے رکاب، کی عرض حر نے تب کہ یہ کیا اے فلک جناب، عباس نے کہا تیری خدمت تو ہے ثواب، شہدائے جان سارے امام انعام ہوں، تو جن کا مہماں ہے میں ان کا غلام ہوں، چڑھ کر سمند پر جو چلا وہ بسد حشم، پیچھے پیادہ روتے چلے سید امم، گھبرایا حر تو کہنے لگے شاہ با کرم، مجھ کو مشائعت کو تو چلنے دے 2 قدم، زہرا بھی تیرے ساتھ ہے حیدر بھی ساتھ ہیں، تنہا نہیں حسین پیمبر بھی ساتھ ہیں۔ حر نے کہا کہ ہوتا ہے خادم گناہ گار، کیوں کر بڑھوں حضور پیادہ ہے میں سوار، یہ سن کے وہاں سے روتے پھرے شاہ نامدار، میدان میں حر پہنچ گیا چمکا کے راہوار، بازار حرب گرم جو تھا سرد ہو گیا، دہشت سے ابن سعد کا منہ زرد ہو گیا، دیکھا سیاہ کاروں نے جب روئے حر کا نور، غل پڑ گیا یہ حور ہے یا روشنی طور، حر نے کہا کہ عقل کا تم سب کے ہے قصور، حر ہو غلام شاہ کا فرشتہ ہوں میں نہ حور،
ہے روشنی جو رخ پہ فضو مہر و ماہ سے، خلعت ملا ہے نور کا سرکار شاہ سے۔ وہ لٹ رہا ہے خلد جسے ہو طلب وہ جائے، ممکن نہیں کہ وقت پھر ایسا جہاں میں پائے، لے جائے جان بیچ کے جو جس کے ہاتھ آئے، ایسا سخی نہیں جو کسی سے وہ منہ پھرائے۔ ہے دوست پر حلال عدو پر حرام ہے، سرکار ابن فاطمہ کا فیض عام ہے۔ بھولے ہو راہ راست تو رہبر کے پاس جاؤ، دنیا محل فریب کا ہے دام میں نہ آؤ۔ دوزخ کی راہ چھوڑ کے گھر خلد میں بناؤ، بھوکے ہو نعمتوں کے تو پھل برچھیوں کے کھاؤ۔ زہرا کا نور عین تمہارا کفیل ہے، پیاسو چلو کہ چشمہ کوثر سبیل ہے۔ کعبے سے منہ پھرا کے نہ ہو ساکن کنشت، لازم ہے عاقلوں کے لیے ترک فعل زشت۔ سرسبز یہاں نہ ہوگی کبھی عاقبت کی کشت، دوڑوں کے لٹ رہے ہیں ادھر حلۂ بہشت۔ دین نبی میں آؤ نہ کافر کا ساتھ دو، دستے خدا کے لال کے ہاتھوں میں ہاتھ دو۔ دیکھو میری طرف میں وہی ہوں جو تھا ادھر، یوں نور تھا کبھی میرے چہرے پہ جلوہ گر، یہ دبدبا یہ اوج یہ حشمت یہ کر و فر، مولا کی ایک نگاہ عنایت کا ہے اثر، پڑھتے ہوئے درود ملک ساتھ آئے ہیں، یہ سب شرف حسین کے صدقے میں پائے ہیں۔ اس گفتگو سے ہر کی ہوئے اہل کی خجل، کانپے بدن لرزنے لگے چھاتیوں میں دل، کتنے جواں تو رونے لگے ہو کے منفعل، چلایا شمران کے ہر صف کے متصل، مارو اسے کچھ اس کے نہ ہونے کا غم نہیں، دشمن کا ہو جو دوست وہ دشمن سے کم نہیں۔ یہ سن کے ہر پہ چلنے لگے تیر بے شمار، نیزے ہلا ہلا کے صفوں سے بڑھے سوار، تیغیں ہوئی بلند چلے برچھیوں کے وار، لشکر میں مثل شیر در آیا وہ نامدار، پہلے ہی جن کے وار چلے تھے سو چل گئے، دیکھی جو تیغ ہر کی چمک دم نکل گئے، چہرے چھپائے پشت سے ڈالوں کو کھول کے، پیچھے ہٹے بڑے تھے جو تیغوں کو تول کے، بھاگے سوار پھر تو پیادوں کو رول کے، پہنچا وہ شیر بیچ میں آدھا کے غول کے، غل تھا کہ آج خاتمہ لشکر کا ہو گیا، ایک ایک قدم پہ ڈھیر تن اسر کا ہو گیا، ہر دم تھی جنگ میں برش تیغ ہر دو چند، خو گھٹ گئے تنوں کے بڑھاؤ جس طرف سمند، دستے اما کیے تھے ادھر کے علم بلند، تھراؤ رہے تھے برچھیوں والے کے بند بند، تیغوں کی کچھ خبر تھی نہ ڈھالوں کا ہوش تھا، نیزہ ہر ایک سوار کو ایک بار دوش تھا، دہشت سے سہم کر قدر انداز مر گئے، رخ پھر گئے کمانوں کے چلے اتر گئے، ترکش سے تیر گر کے زمین پر بکھر گئے، ہرگز ملا نہ گوشہ راحت جدھر گئے، دانستہ سرکشوں نے جو کار خطا کیا، تقدیر نے نشانہ تیر قضا کیا، گھوڑا وہ برق تھا کہ جو راکب اسے چلائے، افلاک پر سمند نظر کی طرح سے جائے، اس کے قدم کے گرد کو سر کبھی نہ پائے، پیکے خیال و وہم یہ سرعت کہاں سے لائے، جس غول پر گرا تو اڑا اس شکوہ سے، پرواز کبک کرتا ہے جس طرح کوہ سے، بجلی سی تیغ شعلہ فشا چاروں سو پھری، میدان میں بھاگتی ہوئی فوج عدو پھری، تب میں ستم گروں کا بہا کر لہو پھری، سر کاٹ کر جدھر سے پھری سرخ رو پھری، یہ اوج تیغ قدرت حق سے آیا ہوا، گویا ہلال عید شفق سے عیاں ہوا، غلطا تھے تن زمین پہ جدا اور سر جدا، زخمی ادھر پڑے تھے جدا اور ادھر جدا، گردن جدا تھی سینہ جدا اور سر جدا، شانے سے ہاتھ سے تیغوں سے پر جدا، پستی پہ جب چمک کے بلندی سے آتی تھی، کاوے زمیں کے تلے تھر تھر آتی تھی۔
روکا سپر میں جب دو سپر سے نکل گئی تو کر کے خود کا سائے سر سے نکل گئی، آئی ادھر سے گر تو ادھر سے نکل گئی، سینے کو چاک کر کے کمر سے نکل گئی، ضربت سے چار آئینے والے بھی دنگ تھے، کہنے کو تھی وہ تیغ پہ بجلی کے رنگ تھے، تن سینکڑوں زمین پہ بے سر دکھا دیے، اجزائے جسم خاک پہ ابتر دکھا دیے، چشمے غضب سے شیر کو تیور دکھا دیے، ہاتھوں نے زور تیغ نے جوہر دکھا دیے، یوں جست کی سمند نے لاشوں کو روند کر، بجلی فلک سے گرتی ہے جس طرح کوند کر، دہنی طرف گئی تو رسالے قلم ہوئے، ترکش سے جس نے تیر نکالے قلم ہوئے، آیا ادھر تو برچھیوں والے قلم ہوئے، حملہ کیا پلٹ کے تو بھالے قلم ہوئے، آدھا کے ہوش برق اجل نے اڑا دیے، ڈھالوں کے دھول تیغ کے پھل نے اڑا دیے، یوں تن سے سر گراتی تھی شمشیر آبدار، جیسے رگے سحاب کبھی ہوتا گرگ بار، دو ہو گیا وہ صاف کیا جس پہ ایک وار، غلطہ لہو میں تھے کہیں پیدل کہیں سوار، ہر صف میں اس جری کی لڑائی کا شور تھا، ہر غول میں نبی کی دہائی کا شور تھا، چلائے تب حسین کے بس اے دلیر بس، مقتل میں ہر طرف ہوئے لاشوں کے ڈھیر بس، اعداء دہائی دیتے ہیں گھوڑے کو پھیر بس، امت ہے یہ نبی کی بس اے میرے شیر بس، شاباش حق دوستی پنجتن ہے یہ، غربت بھی اب دکھا کے ہمارا چلن ہے یہ سن کے ہاتھ روک لیا اس جری نے جب، بولا یہ شمر ٹوٹ پڑو اس پہ مل کے سب، یا غم سے بے قرار ہوئے شاہ تشنا لب، تیغوں کے وار چلنے لگے ہر پہ ہے غضب، کاری جو زخم تن پہ لگے اس دلیر کے، تکنے لگا حسین کو منہ پھیر پھیر کے، سینے سے جب کہ ہو گئی برچھی ستم کی تار، گھوڑے پہ ڈگمگانے لگا حر نامدار، رکھ کر جگر پہ ہاتھ پکارا وہ دل فگار، اے فاطمہ کے لال یہ خادم ہوا نثار، اب شفقت امام حجازی کا وقت ہے، آقا یہی غلام نوازی کا وقت ہے، جس دم سنی امام امم نے صدائے حر، چھاتی پہ ہاتھ مار کے بولے کہ ہائے حر، رو کر کہا رفیقوں سے دیکھی وفائے حر، خیمے میں پیٹنے لگی زینب برائے حر، کھینچی جو شاہ نے آہ دل بے قرار سے، نکلی تڑپ کے فاطمہ زہرا مزار سے، دوڑے ادھر سے رن کی طرف سید امم، آئے نجف سے حیدر صفدر بچشم نم، آواز دی نبی نے کہ حر کو لیے ہیں ہم،
اس وقت پہنچے شاہ کے وہ توڑتا تھا دم، سر کاٹنے کی فکر میں جو تھے وہ ہٹ گئے، مہماں سے اپنے دوڑ کے حضرت لپٹ گئے، زانو پہ رکھ لیا سر حر اور یہ کہا بھائی حسین آیا ہے آہوش میں ذرا، آنکھیں قدم پہ مل کے یہ بولا وہ با وفا، مولا ہزار جان سے میں آپ پر فدا، جن کے لیے زمیں پہ فلک سر جھکائے ہیں، وہ لوگ خلد سے میرے لینے کو آئے ہیں، زانو پہ سر ہے آپ کے یا شاہ بحر و بر، محبوب کبریاں ہیں ادھر شیر حق ادھر، یہ کون بی بی ہے میرے پہلو میں نوحہ گر، شاہ نے کہا کہ روتی ہیں اماں برہنہ سر، تو حشر تک امام دو عالم کے ساتھ ہے، ماتم تیرا حسین کے ماتم کے ساتھ ہے، یہ سنتے سنتے غیر ہوا اس جری کا حال، زانو شاہ دی پہ کیا حر نے انتقال، خیمے کے در پہ لاش کو لایا علی کا لال، سب بیویوں نے کھول دیے اپنے سر کے بال، زینب یہ روئی شاہ کے فدائی کے واسطے، جیسے بہن تڑپتی ہے بھائی کے واسطے، بس اے انیس مرثیہ ہوتا ہے اب طویل، مصرے ہیں لاجواب تو مضمون بے عدیل، اس نظم کو قبول کرے سید جلیل، مداح جن کا تو ہے وہی ہے تیرے کفیل، مقبول بارگاہ خدا قدیر ہیں، شاہان خلق سب اسی در کے فقیر ہیں،